अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम अब्दुल बासित सैयद है और हम इकोनॉमिक्स पार्ट 1 पढ़ रहे हैं। हमारा पहला चैप्टर है नेचर एंड स्कोप ऑफ इकोनॉमिक्स, मार्शल की नौयत और अहमियत। और आज का हमारा टॉपिक है प्रोफेसर रॉबिन्स की तारीफ की खूबियां और खामियां। हमने पिछले लेक्चर में पढ़ा था कि प्रोफेसर रॉबिन्स ने कहा था कि इकोनॉमिक्स जो है वो इंसान के रवैयों का इल्म है, जिसमें इंसान के वसाइल बहुत महदूद होते हैं और उसकी ख्वाहिशात जो है वो अनलिमिटेड होती हैं। और उनके और वो जो वसाइल होते हैं उनको मुख्तलिफ जो है इस्तेमाल में भी लाया जा सकता है। तो आज हम देखते हैं कि प्रोफेसर रॉबिन्स की तारीफ की ऐसी क्या खूबियां हैं और क्या खामियां हैं। तो सबसे पहले हम प्रोफेसर रॉबिन्स की तारीफ की खूबियां पढ़ते हैं। खूबी ये है कि प्रोफेसर रॉबिन्स की तारीफ जो है वो जिंदगी की हकीकतों के करीब है। यानी कि प्रोफेसर रॉबिन्स ने जो तारीफ की है वो इंसान के बारे में है। इंसान किस तरह से जो है अपने अनलिमिटेड जो है वो ख्वाहिशात के लिए किसके लिए अपने लिमिटेड जो है वो रिसोर्सेज के साथ जो है वो मेहनत करता है अपनी अनलिमिटेड ख्वाहिशात को पूरा करने की। तो ये टोटल जो है वो इंसान का इल्म है, इंसान के रवैयों का इल्म है। इसी वजह से ये इसमें फिर जो इकोनॉमिस्ट थे उनकी या बाकी इंसानों की जो है इस सब्जेक्ट में इंटरेस्ट जो है वो बढ़ना शुरू हुई है। क्यों बढ़ना शुरू हुई है? इसीलिए कि ये इंसान के करीब है। अच्छा, दूसरा जो है वो जामे है और साइंटिफिक है। अब ये जो है एक साइंटिफिक नॉलेज है, इसमें लॉज हैं। आल्दो ये लॉज जो है वक्त के साथ साथ तब्दील होते रहते हैं, क्योंकि इंसान के रवैये हैं वो तब्दील होते हैं। दूसरा ये जामे है, यानी कि ये ब्रीफ नॉलेज है, डिटेल्ड नॉलेज है इंसान के रवैयों के बारे में कि इंसान अपनी सोसाइटी में कैसे जो है वो स्ट्रगल करता है, कैसे वो अपने लिमिटेड रिसोर्सेज के साथ जो है वो काम करता है और अनलिमिटेड वांट्स को हासिल करने की कोशिश करता है, और अपने लिमिटेड रिसोर्सेज को किस तरह से उसको डिसीजन लेना होता है कि कहाँ इस्तेमाल करना है। और फिर जो है ये साइंटिफिक भी। उसके बाद वुसअत मजमून इसमें शामिल है कि जैसे ही रॉबिन्स ने इकोनॉमिक्स की तारीफ की और उसने ये बताया कि ये इंसान की जो है वो रवैयों का इल्म है, ह्यूमन बिहेवियर्स के बारे में है। तो फिर मुख्तलिफ जो है वो ह्यूमन बिहेवियर्स जो है वो इंसान के डिस्कस होने लगे उसकी इकोनॉमिक्स, उसकी माशियात के हवाले से। तो अब जो है डॉक्टर मार्शल की तारीफ के मुकाबले में यहाँ पर फिर हमारे पास जो है वो एक ब्रॉड जो है टॉपिक्स आ गए हैं जिन पर हम जो है वो बहस कर सकते हैं। अच्छा, उसके बाद गैर जानिबदार है। अब जब मार्शल ने कहा था, मार्शल ने इकोनॉमिक्स को एक जानिबदार इल्म कहा था कि वो मार्शल जो है वो फलाह बहबूद की बात कर रहा था, ठीक है। उसने इकोनॉमिक्स को वेलफेयर का काम दिया था। लेकिन जो प्रोफेसर रॉबिन्स है उन्होंने कहा था कि इकोनॉमिक्स को हम ये नहीं कह सकते कि ये वेलफेयर का काम करती है, वेलफेयर का काम नहीं करती है, या उन चीज़ों पर इसको हम पाबंद नहीं कर सकते हैं कि यहाँ पर जो है ये अगर कोई लेट्स सपोज कोई शराब बेचकर अपनी जो है वो आमदनी कमा रहा है तो फिर वो वेलफेयर तो नहीं है, ठीक है। बाकी इंसानों की तो वो वेलफेयर नहीं है, लेकिन वो इकोनॉमिक्स में तो शामिल है, इसलिए हम उसको फलाह के जुमरे में नहीं लेकर आते हैं, ठीक है। अच्छा, उसके बाद इसको नेचुरल साइंसेस का जो है वो दर्जा दिया गया था कि ये एक नेचुरल साइंस है, ये एक तबी इल्म है। यानी कि अब नेचुरल साइंसेज जिस तरह फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी है, ये नेचुरल साइंसेज हैं। तो जब नेचुरल साइंसेज का नाम दिया गया तो इस पर मजीद बहस होने लगी। इसके लिए साफ ज़ाहिर जब नेचुरल साइंसेज कहा गया, इसको नेचुरल साइंस में शामिल किया गया, तो उसमें फिर जो है वो इकोनॉमिस्ट जो है इस बात पर कायल हो गए कि अब इसके ऊपर हम जो है वो लॉज बनाने चाहिए, क्योंकि नेचुरल साइंसेज तो लॉज पर चलती हैं, कवानीन पर चलती हैं। तो ये थी कुछ जो है वो खूबियाँ थी प्रोफेसर रॉबिन्स की तारीफ की। अब हम आते हैं प्रोफेसर रॉबिन्स की तारीफ की खामियों पर। इसकी सबसे बड़ी जो है वो खामी ये है कि ये गैर जानिबदार नहीं है, ठीक है ना। यानी कि इकोनॉमिक्स को हम गैर जानिबदार नहीं कह सकते हैं। प्रोफेसर रॉबिन्स ने कहा कि इकोनॉमिक्स जो है वो गैर जानिबदार इल्म है, ठीक है। लेकिन हम ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि ये इंसान के बारे में जब बहस कर रहा है, इंसान की जब फलाह की जब हम इंसान की कोशिशों के बारे में बात करते हैं, माशी स्ट्रगल के बारे में बात करते हैं, तो वो इंसान की फलाह के बारे में तो है। तो हम ये नहीं कह सकते हैं कि ये एक गैर जानिबदार इल्म है, ठीक है जी। और दूसरी बात ये है कि ये तबई नहीं माशरती इल्म है। तो जब रॉबिन्स ने कहा कि ये नेचुरल साइंसेज में शामिल है, तो उसको भी जो है हम ये नहीं कह सकते हैं कि जी ये अब इंसान का इल्म रहा नहीं, ये एक हमारे माशरे का इल्म है। इसमें मतलब हम
جب انسان کی بات کرتے ہیں تو دوسرے انسانوں کے ساتھ جب اس کی جو ہے وہ انٹریکشنز کی بھی بات کرتے ہیں. اب فرض کریں کہ ایک شخص دوسرے انسان کے ساتھ جو ہے وہ ٹریڈ کر رہا ہے, تجارت کر رہا ہے, تو وہ بھی ایک معاشی اکنامک ایکٹیویٹی میں آتا ہے. تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے ہیں کہ یہ معاشرتی علم نہیں ہے, یہ صرف جو ہے وہ طبعی علم ہے. تو ہم یہاں پر جو ہے ایک اور خوبی جو ہے وہ ایک اور خامی جو ہے وہ نکلتی ہے پروفیسر رابنز کی, جب وہ کہتا ہے کہ اکنامکس جو ہے وہ صرف نیچرل سائنس ہے, معاشرتی علم نہیں ہے. اچھا جی, اب یہاں پر تیسرا ٹاپک ہے کہ محض علم الحقیقت نہیں ہے. ٹھیک ہے, اب علم الحقیقت اور علم ہدایت کی جو ہے وہ کافی جو ہے یہاں پر بحث ہونے لگ گئی. علم الحقیقت یہ ہے یعنی کہ نیچرل سائنس کیا ہے, کہ نیچرل سائنسز مطلب یہاں پر آپ جو ہے کوئی اپنا نقطہ نظر نہیں پیش کر سکتے ہیں. کوئی چیز آ گئی ہے تو وہ آ گئی ہے, آپ نے اس کو ویسے کا ویسے ریڈ کرنا ہے, اس کو ویسے کا ویسے عمل کرنا ہے. لیکن ہم نے پڑھا کہ اکنامک جو ہے وہ علم الہدایت بھی ہے, یعنی کہ یہاں پر چونکہ انسان کے جو ہے وہ رویے ہیں تو کوئی قانون جو ہے وہ فکس تو ہے نہیں, انسان کے رویے بدلتے ہیں تو قوانین بھی بدلتے رہتے ہیں. تو اس لیے جو اکنامکس ہے اس کو ہم جو ہے وہ محض علم الحقیقت نہیں کہہ سکتے, اکنامکس جو ہے علم الہدایت بھی ہے. یہ آگے علم الحقیقت اور علم الہدایت کے بارے میں ہم آگے بھی پڑھیں گے. نیکسٹ جو ہے دو ٹاپک کے بعد ہمارا یہ ٹاپک ہے کہ اکنامکس جو ہے وہ سائنس ہے یا آرٹس ہے. تو یہ ٹاپک ہے ہمارا, تو اس کے بارے میں ڈیٹیل ہم بعد میں پڑھیں گے. اچھا, اس کے بعد ہے اخلاقیات سے جدا کرنا مشکل ہے. اب پروفیسر رابنز نے اکنامکس کو بالکل ہی جو ہے وہ اخلاقیات سے الگ کر دی ہے کہ اخلاقیات سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. اب حالانکہ اگر ہم دیکھیں تو بہت سے صرف اسلام میں نہیں باقی مذاہب میں بھی اخلاقیات جو ہے وہ بہت اہم عنصر ہے, اور کوئی بھی اکنامک ایکٹیویٹی جو ہے جب ہو رہی ہوتی ہے تو اس میں جو ہے وہ اخلاقیات کو مد نظر رکھا جاتا ہے. ٹھیک ہے, اب فرض کریں کہ ہمارے مذہب میں تو شراب حرام ہے, تو ایک شخص جو ہے وہ شراب کی جو ہے وہ بزنس کر رہا ہے, تو اس کے لیے تو وہ کاروبار ہے, اس سے وہ پیسہ کما رہا ہے, اس سے اس کا گھر چل رہا ہے. لیکن ہمارے مذہب کے معاملے میں تو وہ جو ہے وہ اخلاقیات سے الگ سمجھا جاتا ہے کہ وہ ہمارے اخلاقیات میں شامل نہیں ہے یہ کام کرنا, اور وہ شخص معاشرے کا اچھا فرد نہیں سمجھا جاتا ہے. تو اچھا, دوسرے مذاہب میں تو مطلب اب کرسچنز ہیں یا ہندو ہیں, وہاں پر جو ہے وہ شراب بڑی نارمل چیز ہے. لیکن وہاں پر ہم ایک اور ایگزامپل دیتے ہیں کہ ایک شخص جو ہے وہ فرض کریں کہ ہیومن ٹریفکنگ میں انوالو ہے, انسانوں کی تجارت کرتا ہے. یعنی کہ فرض کریں جس طرح آپ نے اکثر سنا ہوگا کہ چھوٹے بچوں کو یا عورتوں کو جو بیچ دیا جاتا ہے, تو وہ تو کسی بھی معاشرے میں جو ہے وہ چاہے وہ ہندو ہو یا کرسچن ہو یا مسلمان ہو یا بدھ مت ہو, کسی بھی معاشرے میں کسی بھی مذہب میں اس کو تو اخلاقیات سے گری ہوئی حرکت کنسیڈر کیا جاتا ہے. لیکن جو وہ شخص کر رہا ہے اس کا بھی تو اس میں اکنامکس انوالو ہے. تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم پروفیسر رابنز نے جب کہا تھا کہ اخلاقیات کا اس میں کوئی لینا دینا نہیں ہے, تو ہم ایسا نہیں کہہ سکتے ہیں. جب انسان کی بات ہوگی تو اخلاقیات کی بات تو ہوگی. اچھا, اس میں سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ جو پروفیسر رابنز مس کر گئے ہیں, جو ان کی سب سے بڑی مجھے خامی لگتی ہے ان کی تعریف کی, وہ یہ ہے کہ انہوں نے معاشی منصوبہ بندی کی جو ہے نا وہ ذکر نہیں کیا, اکنامک پلاننگ کا ذکر نہیں کیا ہے. یعنی کہ اکنامک پلاننگ تب آتی ہے جب ہم میکرو اکنامکس کو ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں, یعنی کہ ایک ملک کی اکانومی کو, ایک ملک کی معیشت کو ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں, تو وہاں پر اکنامک پلاننگ یعنی کہ معاشی منصوبہ بندی آتی ہے. اور اس معاشی منصوبہ بندی کے بغیر آپ کا ملک جو ہے وہ ترقی نہیں کر سکتا ہے اگر آپ کے ملک میں پراپر اکنامک پلاننگ نہیں ہے. اب فرض کریں کہ اگر آپ کے ملک میں غربت بڑھتی جا رہی ہے تو اس کے اوپر اکنامک پلاننگ کی ضرورت تو ہے. اسی طرح سے اگر مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے تو اس کے اوپر بھی اکنامک پلاننگ کی ضرورت ہے. اب اس چیز کو اگر آپ اکنامکس میں نہیں شامل کریں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایک بہت بڑا ڈرا بیک ہے. تو یہ ایک سب سے بڑا ڈرا بیک تھا کہ انہوں نے اکنامک پلاننگ کو جو ہے وہ شامل نہیں کیا ہے, جس کی وجہ سے ان کی تعریف پر جو ہے وہ کافی جو ہے وہ نقطے اٹھتے ہیں. تو یہ جو ہے پروفیسر رابنز کی ہم نے تعریف کی, وہ میرٹس اور ڈی میرٹس پڑھے ہیں. اب ہم آتے ہیں نتیجے پر, کنکلوژن کیا ہے. اب دیکھیں کہ پروفیسر رابنز کی تعریف میں کچھ خامیاں تو ضرور ہیں, لیکن پروفیسر رابنز کی تعریف اب حقیقت کے بالکل قریب ہے. ٹھیک ہے, اب ہر کسی نہ کسی تعریف میں کوئی نہ کوئی خامیاں نکلیں گی, لیکن پروفیسر رابنز کی تعریف ہے جس پر جو ہے وہ یہ تقریباً جو ہے وہ حقیقت کے قریب ہے. یعنی کہ یہ ہمارے انسانوں کے رویوں کا ذکر کرتی ہے, اس کی اکنامک جو ہے وہ اسٹرگل کو کس طرح سے وہ
لمیٹڈ ریسورسز کے ساتھ جو ہے وہ انلمیٹڈ وانٹس حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے، یعنی کہ محدود ذرائع کے ساتھ جو ہے لامحدود خواہشات کو پورا کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ تو یہ ہے ہمارا آج کا ٹاپک، پروفیسر رابنس کی تعریف کی خوبیاں اور خامیاں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ٹاپک میں، جس میں ہم دیکھتے ہیں کہ ہم موازنہ کریں گے الفریڈ مارشل اور پروفیسر رابنس کی تعریف کا، یعنی کہ نیو کلاسیکل اسکول آف تھاٹ اور لندن اسکول آف اکنامکس کی تعریف کا موازنہ کریں گے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ٹاپک میں، تھینک یو، اللہ حافظ۔